مشورِ غم جناب بابا زرغام عباس شاہ صاحب آپ جہاں اپنے مخصوص انداز میں ذکر مصائب آل محمد فضائل رحمت بیان فرمائے. شاد رکھے
صدقہ محمد اور اہل بیت محمد دا میں ملنگ فقیر جیا سید میری ملنگانہ ذاکری میری ایمان و یقین دی ذاکری سب ذاکر میرے تو اچھے اور بہتر میں ہر دا دعا ہو میں ہر مہینہ سے چپیل کرے نا رانا محمد اور اہل بیت محمد نے سمجھن کی کوشش کر کہ محمد اور آل محمد کیا ہے اسا خلقی سے واسطے ہیں انہوں پہچانیے ساری وجہ تخلیقی ہو انہوں نے پہچاننا لیکن ساری کی بجال جتنے سارے ذہنہ دی انتہا ہے اتنے انہوں نے نوکرہ دی ابتدا ہے بڑا سمجھدار مجموعہ بیٹا سر نہیں ہلانا منہ بولنا ہے جتنے نوکرہ دی انتہا اگر شاید کو پندہ تے انہوں نے ابتدا انہوں نے جامعہ لے نہیں پہچان سکے انہوں نے سردار ملائکہ جبرائیل نہیں سمجھ سکیا جب دروازے آلے محمد تے جبرائیل آندا پتہ ہی نہ اس لگدا علی کیڑا ہے محمد کیڑا ہے بھائی کیا بات ہے تہاڈی سن غازی رنگ لاوے نعرہ علی جنہاں جبرائیل نہیں سمجھ سکیا نگر صاحب اج کل تو دور تکے دا انسان کے جانے محمد اور اہل بیت محمد کیا ہیں کچھ لوگ آفتے نے سادے جائیں خدا جانے دے سادے جائیں نہیں اسائیں نہ جائیں اسے اسائیں نہ دے نوکران دے نوکران دے نوکران جائیں اسے کہ نمو اج زبان نہ ہوں میں وقت نوکران دے نوکران جائیں اسے جمانوں کو نوکران دے نوکران جائیں اسے خدا جانتا ہی نہ دے نوکران دا کمال ہے کو بھرنگ نہیں دیندا دعا لاہن نہیں دیندا کیا بات ہے تہاڈی میری گلا بچے نو یاد ہے تیسرے بھائی کی جنت منڈی منڈی نا بھائی صاحب منڈی نا منہ بولو سر نہ ہلاؤ سر باروں دے زبان ہولی ہولی ہے منڈی نا کنا دے ملنگاں دا ملنگ پھر ملنگاں دا ملنگ ساوے کپڑے والے اگوں ملنگاں دا ملنگ اپنے گھر دی گلے ملتان دی شمس تبریز شمس ملنگ ہے فقیر ہے درویش ہے سید ہے تاریخ شمس پڑھ کے ویکھو کھان لئی موٹی بھن نہیں آئی در بدر گیا جا کے اگ دا سوال کیتا سید فقیر سمجھ کے کسے یقین نہ دتی مادشاہ دا زمانہ نہیں مادشاہ دا زمانہ نہیں جدو اگ نے ملک فقیر جلالے چایا سید نے اپنی پاور استعمال کیتی سورج دے ریٹا کے تو شمس ہے میں شمس ہے علی یا ہن سارا تے کٹا نے نا بھائی سمجھدار ہی تا تیری حیاتی ہوئے سورج لکھا موٹی بننی تیری حیاتی ہوئے شمس سے کسی بندے سوال کیتا تیرا عمل کیا ہے ورد کیا ہے وظیفہ کیا ہے فرمیدر میرے سنو شام دا ورد میں کرے نا علی علی اور میں سوچے در سوچ اس کے نام ہے جتنی طاقت ہے بزرگا ایک بلنگ نام جو پیدا ہے سنو جو رہے آندا ہے اللہ جانے اس آپ نے کتنی طاقت ہے تواڑیاں جوانیاں سلامت رہیں تو انہوں غازی نہ ملاوے سرکار جتی لال شعبان اس گران دارمان تیرا مون پکتا پہ علی دنا لیا ہے لری بندہ فقیرہ گلہ میں فقیرہ دیا کرے نا بیٹا اس نے چنی الگیا نہیں تھے گاہ میں الگیا میں تو کرنے ہی کرنے ہیں جب تک رام میں سلام ہے کلندر صرف ملنگ نہیں کلندر مجتہد اعظم کلندر نمائندہ امام ہے کلندر تے سوال ہے تینوں کلندری کیوں ملی ہے تو کلندر بنیا کیویں تیرے سر تے تمام فقرا دی دستار ہے پکے کلندر فرمیندے جدا علی دی گلی دا کتا سدایا مینوں کلندری لگ گئی ہے تہاڈی زندگی تہاڈا مولا رنگ لا تہاڈی زندگی کسی مکرو آکھیا بیٹا ویسے دے گھر کو میں بندے دے ہتھ ہی پائے ہوئی میں کسی مکرو آکھیا کلندر نو تیری حیاتی ہو رہی گلی دا کتا صدا ہے میرے کو ڈڑے کو ڈڑے آئے بیٹھے ایلی دے دروازے دا دلوں صدا آیا کیڑے تو میرے سمجھ یار ہوندے کلندر آکے میں ایلی دے دروازے درگیر ہوں مگمن کے بیچ میری یا آئی کا آئی نہ آئی ہائے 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 جی ریڈی یلے حلالی موالی آئے بیٹھے ہو میری یا آئی کا آئی نہ آئی میری بائی کا آئی نہ آئی کلندر آدھا میں دروازے تے بن کے بیٹھا ہے امبیاں والی ایک اتارہ لگی ہوئی ہے بڑی حیاتی
تن مولا بڑے رنگ دا ان کو رم مودو ہے ایک دو شیر شسیر تو انا مونڈو ہے تو میں نہیں پڑی اس لئے روز ہے گہرا گھتے ہیں بڑی یہ یادتی ہوئے بس دو شیر پر سیدھے دیں ایک جملہ مسائل دیں شبان آنا ہی نہیں بڑی آنے انتر رمضان آگیا اللہ ہی یادتی کری ہاں جی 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 اچھا شادی ہو اتنی پڑی ہے تو صحیح حافظ ہو گئے ہاں جی اچھا جی اے ہوئے جناب علی گھنٹے کو بعد یہ رہے لو موٹر والی بچ پڑے تیری حیاتی تیری زندگی ہو میں کہ باش کی جیندہ ساڑھا جان ہوئے اگر ان جان ہوں تو ساڑھا سکرا ہمیں کیا رجوع بولا تو ان بڑے رنگ لانے چلو جی ایک شیر شابان نہ سنا دینا شادی رنگ سنا دینا تو شادی کا فرش ہو دروز میں جوال محمد بھی بات یہ جی مومن نے پرانے کسی بھی دو مومن دیتا ہے کوئی ایک شیر سنے ہی نہیں ایک شیر چلو شادی نہیں سنے یہ افطاری کے لئے میری بات دعا نہ کرے سید فقیر آئی آیت مت میری دم اندرس درود بھگوا لے محمد رضا اے شبان آ گیا ہے شبان آ گیا ہے شبان تو صحیح بولے آئے ایک مجلس عبادت ہے جیسے بولوں نے عبادت ہے صادق آل محمد کا فرمان ہے کہ بندہ سادہ چھوڑ کے خوش ہوئے اور آشش کر کے داتے ہوئے ہے سادی فضیلت دی گواہی وہ بندہ اپنی ماں کا شکریہ ادا کرے جائے انہوں حلال نہ جائے گیا حیاتی ہوئے بھائی ہے شابان آ گیا ہے شابان آ گیا اتنا یسوانی بولا دوار سے شابان آ گیا ہے شابان آ گیا شابان آ گیا ہے شابان آ گیا اللہ تیلو رنگ لائے یا علی ولی اللہ اس آخر جب میں پڑھنا پائے گیا ہے اس مہینے دا تعارف کرا رہا ہے شعبان دے مہینے دا برد کر رہا ہے ای چل رہی شان بارے نازل ہوئے ستارے ای چل
کل ولی بنیا امام شیعہ سلطان شادی یاد ہونی شادی کا حال جناب سارے ستارے کٹے ہو گیا زور آئی اس دسے ہو جڑے بندے نہیں قبول لیندے اپنی مرضی کیا بات ہے سب اڑے جیو شادی نہیں پہ بولے میں تاریخ نہ میرا اتر رابطہ ہے شاہ رجب نو ابھی شکایت کرے لگے بیٹھے ہو مفت میں سن رہے ہو شادی اس کو بڑا فضائل ہے ہی کوئی نہ علی اور بطول کی شادی آخیا میں دو نور کے دریا لائن شادی جڑا شادی چپ رہے ہو بھکھا رہے بھائی نار شادی قسیم رزق دی زندہ باد زندہ باد
تک کیا دساوا سیدا دا خوشیاں میں کیا سنا شادی کیا بات ہے اے تو دلغت دے پہلے تیری حیاتی ہوئے تیری زندگی ہوئے تو رلے پجی ہوئی ہے کردہ مہن رچی ماں تیری حیاتی سورا دسندہ پی آئے تالے کپڑے علیہ کابو ہو بھو تیری جرت تنگو پرس میں جنہ نو بلا لینا میں پوسی جانا تیری حیاتی سورا دسندہ پی آئے ماشکی جی علی دی شادی سے کے آئی ملازم حسین جی زور وے کے گیا دیا دے بنڑی تے بن رہا توہے دے مثال شادی ہی دے وچ آئی اے خود زور گیا دیا Say, I need you to hide.
तेरी जिंदगी बड़े समझदार बंद बैठे हो मकसद से आ मकसद से सब हिले हो आगे पहुंच मैडम थोड़ा हुक्म मने आगे जेडे नैन खाते पीते खाते पीते जो ने जेडे खाते पीते आए ढुल खाई गल उन्होंने वास्ते खाने का बंदोबस्त आई लंगर लगे चलाई जोर वे के दिया दया दाए मैं गरीब सैयद की दुआ
ਤੁਹਾਡੀ ਹੰਝੂ ਬਤੂਲ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਮਨਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਜਿਸ ਦਾ ਹੁਕਮ ਸਾਲ ਨੇ ਮਨ ਨਿਭਾ ਕੇ ਵਤਨ ਤੋਂ ਸੰਯਤ ਬੋਲਿਆ ਜਿਵੇਂ ਝੋਲੀ ਚ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਝੋਲੀਆ ਫੈਲਾ ਬੋਲਿਆ ਜੇ ਜੀਂਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਇਮਾਮ ਸੈਯਦੁਲ ਸਾਜਦੀਨ ਇਮਾਮ ਤੇਰੀ ਹਯਾਤੀ ਹੋਵੇ ਯਹੀ ਉਜੜ ਕੇ ਬੱਲੇ ਸੱਕਾ ਚਾਚਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹਨਫੀਆ ਹੈ ਕਰਿਆ ਸੱਕੇ ਭਤੀਜੇ ਨੂੰ ਨਾ ਪਹਿਚਾਣ ਸਕਿਆ ਸਜਾਦਾ ਦਾ ਚਾਚਾ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ ਮੁਹੰਮਦ ਹਨਫੀਆ ਦਾ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਕੁੜੜੇ ਤੇ ਜ਼ਈਫ ਬਣ ਚਾਚਾ ਸਦਨ ਲਗਾ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਇਲਾਜ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਫਾ ਮਿਲੀ ਮੇਰੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਤੇਰੀ ਹਯਾਤੀ ਹੋਵੇ ਸ਼ਾਲਮ ਮੈਂ ਮਰ ਵੰਜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲਫੀਆ ਦਾ ਪਤਾ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਖਲਾ ਹੈ ਮਦੀਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਮਰੀਜ਼ ਆਵੇ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਫਾ ਮਿਲ ਵੈਂਦੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਨਾ ਚਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰੇ ਨਾ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਗੈਰਤਮੰਦੋ ਸਜਾਦਾ ਦਾ ਚਾਚਾ ਮੇਰੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਗੈਰਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਹਟਾਇਆ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕਮਰ ਸਿੱਧੀ ਕਰਕੇ ਦੇ ਚਾਚਾ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਚਾਣ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਭਤਰੀਆ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਜੀ ਨੌਕਰ ਮੁਹੰਮਦ ਰਫੀਆ ਦਾ ਸਜਾ 23 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੀ ਰੋ ਕੇ ਦਾ ਕਰਬਲਾ ਚੋਮਿਆ ਮੇਰੀ ਬੇਵਾ ਭੈਣ ਦਾ ਦਾਜ ਲੁਟੀਂਦਾ ਵੇਖਿਆ ਮੇਰੀਆਂ ਫੁੱਫੀਆਂ ਦੀਆਂ ਚਾਦਰਾਂ ਲਾਹਦੀਆਂ ਵੇਖਿਆ ਖਤਮ ਮੈਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਸ਼ਾਮ ਹੋ ਜਾਏ ਦਲਤ ਪਰਾ ਮੁਜਰੇ ਮੋਮਾ ਸ਼ੋਹਰ ਨਾ ਸਿਆਣ ਸਕਿਆ ਅਲੀ ਦੀ ਅਲੀ ਦੀ ਨੂੰ ਹੈ ਤਾਂ ਘਰ ਛੋੜੋ ਹੈ ਤੇ ਕੁਝ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਦੋਂ ਬੀਬੀ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਆਪਣੇ ਘਰ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਸਜੋ ਵੱਡੀ ਦੀ ਖਬੇ ਛੋਟੀ ਦੀ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੁਸੈਨ ਉਹ ਤੁਝੀ ਬੀਬੀ ਦਾ ਸ਼ੋਹਰ ਆਇਆ ਨਾ ਜਨਾਬ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਜਾਫਰ ਤੈਯਾਬ ਤੇ ਡਿੱਠੀ ਸਾਇਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਗੰਗ ਦੂਰ ਰੋ ਕੇ ਵੱਡੀ ਦਿਨ ਸਦੇ ਸੁਰਿਆ ਰੋਕਿਆ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਮਾਂ ਤੇਰੇ ਬਿਰਾਮਾ ਦੇ ਵੱਡੇ ਅਰਬਾ ਸਈਦਾ ਦੀ ਰੋਕਿਆ ਦੀ ਚਾਚੇ ਜਾਇਆ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਅਰਬਾ ਹਯਾਤੀ ਦੇ ਰੋਕੇ ਜਨਾਬ ਅਬਦੁੱਲਾ ਫਰਮਾਨੇ ਨੇ ਕਿਉਂ ਆ ਲਿਆ ਜਦ ਆਖਰੀ ਵਾਰ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਮੌਤ ਦੇ ਪਾਸੇ ਪਵੇਂਦੇ ਆ ਕੁਝ ਆਖਦੇ ਅਲੀ ਦੀ ਜੀ ਤੋਂ ਹੱਥ ਮੱਥੇ ਤੇ ਰੱਖੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਰੋਕਿਆ ਦੀਆਂ ਦੇ ਅੰਮਾ ਅੰਮਾ ਜਿਹਦਾ ਵਤਨ ਤੇ ਬੱਲੇ ਨਾ ਸਾਡੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਸਲਾਮ ਹਯਾਤੀ ਨੇ ਰੋਣਾ ਦੇ ਹੋ ਅਬਦੁੱਲਾ ਹੱਸ ਕਰ ਗਿਆ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀ ਤਲੀਆ ਮਲੀਆ ਨਾ ਫਾਕ ਹੋਇਆ ਤੇਰੀ ਹਯਾਤੀ ਹੋ ਉਹ ਕਦੀ ਚਾਚੇ ਜਾਇਆ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਦਰਦ ਹੀ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰਾ ਦੇਣਾ ਵੇ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀ ਹੋ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦਾ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਦਰਦ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਦਰਦ ਰਹਿਦਾ ਕੀ ਦਰਦ ਦਰਦ ਰਹਿੰਦਾ ਹੀ ਰੋ ਕੇ ਦਾ ਜ਼ੈਨਬ ਤੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਰੰਗ ਤਬਦੀਲ ਹੈ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਤੁਹਾਡੀ ਹਯਾਤੀ ਹੋ ਜੀ ਨੌਕਰ ਖਤਮ ਵੱਲਾ ਉਮਾਇਦੀ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਪੂਰੇ 5 ਸਾਲ ਸਾਦਾਤ ਦੇ ਘਰ ਅੱਗ ਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਤੋਂ ਬੈਠੇ
بسم اللہ دے ختم دا ثواب ہوئے جناب بھٹی صاحب نو اکبر عباس پدے پورے 6 مہینے سادات دے چولے چ دھوم ہے تے خرچ تے 6 مہینے گزرے تے عید آئی محرم زمان تے یکو کا منظور ہو دستور نے رواج میں یہ نے پیک کے بھری لو سہرے علی پہ دو دیوس تے جی ہو گئے تیاتی ابھی کئی عید آ جائے لباس سچا پیسے زیادہ کون ہو گئے کھانے اچھے پکے ہوئے ہو گئے دو دیوس تے دیا نو سہرے عید چنگی نہیں لگتی شاہ باس کو سجوڑا ہے بھائی نوکر اگر کئی بچے ہو سسو بزرگ ہو عید والے دن بچے نو اکٹھا کر بس غریب میرے پیکے تے تواڈے نام کے بہن دی سبھال ضرور تھوڑی جی دیر ہو اس بال سرا ویکو تا مامو عید لے جانا میں دھیا تے بہن کو نام چکر شاہ جی علی دی دھی دی جتی تو تے نو بیرا مرا کے بلی نے کہ بلا ماما بہن دھیا دے حصے دا یہ پہلی عید ہے اس بار رمضان علی تو صحیح عید نہ کرے گا سامنے چھوٹی بہن کل سون کے نظر پی سکتا اکھ نہیں کہ اسلام نے بدل دیکھ دیکھ بھائی تیری حیاتی تیرا نوکر آن اکھ نہیں کوئی اسلام نے بدل دیں اکھ یہ مار کیا دیئے کلسوم بیڑا اپنا برکا پائیا میرا چائیا کلسوم بیڑی زینہ بھائی دوپارا دا ٹائم اگے بیمار ہے بازار دی مکی ہوئی ہے دربار دی تھکی ہوئی ہے کدے وینی رو گیا دی وینیا وانی کے بھرا ہوا تو عید وانی منگنیا یاتی نے کڑا نو کرا آدھی مار وانی گیڑا بھرا جیندہ میں چھئی گیڑا عید پہنچا دی رو گیا دی الفیا دا گھر دورے سجاد رات ودا روتا آج وینیا عباس دے فضل تو عید ون منگنیا آدھی وینیا المال دے گھر وید آباد رو آدھی وینیا باب دی شکل آلے دے گھر وید ون منگنیا